वेलकम बैक फ्रेंड्स आज का हमारा लेक्चर जिस टॉपिक पर है वो लिंग्विस्टिक्स की फील्ड में काफ़ी इम्पॉर्टेंट और हॉट टॉपिक है एंड द टॉपिक इज सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन। फ्रेंड्स, लैंग्वेज तो दुनिया के हर इंसान के लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि लैंग्वेज ही एक ऐसा टूल है जिसके थ्रू हम दूसरों से कम्युनिकेट करते हैं, बातचीत करते हैं, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते और दूसरे की बात को समझते हैं। फ्रेंड्स, लैंग्वेज एक्विजिशन का मतलब होता है लैंग्वेज लर्न करना या लैंग्वेज गेन करना, हासिल करना। लैंग्वेज एक्विजिशन वो प्रोसेस है जिसमें हम लैंग्वेज सीखते हैं, उसे समझते हैं और उसे कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, लैंग्वेज एक्विजिशन की टू टाइप्स हैं, फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन एंड सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन। फ्रेंड्स, फर्स्ट लैंग्वेज तो वो होती है जो हम सबसे पहले सीखते हैं, मतलब जो हम बचपन से ही घर में सीख लेते हैं, जो हमारी मदर टंग या हमारी नेटिव लैंग्वेज होती है। और ये फर्स्ट लैंग्वेज हम बगैर किसी फॉर्मल इंस्ट्रक्शंस के सीखते हैं, मतलब इसके लिए हमें किसी टीचर की, कोई ग्रामर की बुक्स की या किसी एकेडमी में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे हम बच्चे को कोई बुक नहीं देते जिसे पढ़ के वो बोलना सीखे। बच्चा पहले एक नेचुरल प्रोसेस के थ्रू छोटे छोटे वर्ड्स बोलना सीखता है और विद टाइम वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस बोलने लगता है। इवन के बच्चे को हम पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर जैसे ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स भी नहीं सिखाते, बट वो ग्रामर का बिल्कुल करेक्ट यूज़ करना सीख जाता है। और फ्रेंड्स, सेकंड लैंग्वेज वो लैंग्वेज होती है जो हम मदर टंग के अलावा सीखते हैं, मतलब अपनी नेटिव लैंग्वेज या मदर टंग सीख के जो बाद में हम लैंग्वेज सीखते हैं, दैट इज़ सेकंड लैंग्वेज। और सेकंड लैंग्वेज सीखने के लिए हमें टू इम्पॉर्टेंट चीज़ें चाहिए होती हैं। फर्स्ट इज़ कि हमें उसके लिए फॉर्मल इंस्ट्रक्शंस चाहिए होती हैं, जैसे कोई टीचर हो जो हमें वो लैंग्वेज सिखाए। जैसे हमारे आसपास सोसाइटीज़ में काफ़ी एकेडमीज़ हम देखते हैं, कोई जर्मन लैंग्वेज का कोर्स ऑफर कर रहा है, कोई इंग्लिश का कर रहा है, ऐसे। और सेकंड लैंग्वेज सीखने के लिए जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें चाहिए होती है, दैट इज़ एक्सपोजर। जैसे अगर आप हिंदी या उर्दू बोलते हैं, मतलब इन दोनों लैंग्वेज में से कोई एक लैंग्वेज आपकी मदर टंग है, बट आप इंग्लिश को एज ए सेकेंड लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, तो आपको उस इन्वायरमेंट में खुद को एक्सपोज करना होगा। जब आपका इंग्लिश बोलने वाले लोगों के साथ इंटरेक्शन होगा, मेल मिलाप होगा, इट वुड डेफिनेटली हेल्प यू अ लॉट टू लर्न आ सेकेंड लैंग्वेज। फ्रेंड्स, हमने फर्स्ट और सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन का कॉन्सेप्ट ले लिया, बट क्योंकि आज का हमारा लेक्चर टारगेट कर रहा है स्पेसिफिकली सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन को, सो हम डिस्कस करेंगे कि अगर हमें सेकंड लैंग्वेज सीखनी है तो वो कौन सी टेक्निक्स और मेथड्स हैं जिसको यूज़ करके हम सेकंड लैंग्वेज सीख सकते हैं। सो एट फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे टेक्निक्स को। फ्रेंड्स, पहले तो आपने टेक्निक्स और मेथड्स में कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि ये लगते तो सेम हैं बट दे आर नॉट सेम एट ऑल। टेक्निक्स जो होती हैं वो कोई भी स्पेसिफिक टास्क या काम को करने के लिए शॉर्ट और नैरो अप्रोच होती है, मींस छोटे लेवल पे। और मेथड जो होता है वो किसी भी टास्क या काम को अचीव करने के लिए, किसी भी टास्क को अकम्प्लिश करने के लिए ज़्यादा डिटेल्ड और कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच होती है। मेथड जो होता है वो ज़रा लंबा प्रोसीजर होता है और एक मेथड में मल्टीपल टेक्निक्स हो सकती हैं। सो अभी हम पहले डिस्कस कर रहे हैं टेक्निक्स को। फ्रेंड्स, फर्स्ट टेक्निक जो हमें सेकंड लैंग्वेज सीखने में हेल्प करती है, दैट इज रेपिटिशन। फ्रेंड्स, रेपिटिशन मींस दोहराना या बार बार किसी चीज़ को रिपीट करना। इस टेक्निक में बार बार वर्ड्स और फ्रेजेस को रिपीट किया जाता है, जिससे पहला बेनिफिट तो ये होता है कि जो लर्नर है, जो लैंग्वेज सीख रहा है, उसकी मेमोरी स्ट्रांग होती है, उसे वो वर्ड्स, वो वोकेबलरी, वो फ्रेजेस याद रहते हैं। एंड सेकेंड बेनिफिट इज़ कि उसकी जो फ्लुएंसी है, जो बोलने की रफ्तार है, जो स्पीड है, वो ज़्यादा अच्छी होती है, मैक्सिमाइज होती है। जैसे आपने देखा होगा स्कूल्स में बच्चों को इंग्लिश सीखने पर कितना फोकस किया जाता है, तो उधर वो इस टेक्निक का यूज़ करते हैं कि बच्चों को बार बार चीज़ें रिपीट करवाई जाती हैं और बच्चों को स्कूल्स में डिफरेंट वर्ड्स, वोकेबलरी से रिलेटेड जो होते हैं, वो लाउडली रिपीट करवाए जाते हैं ताकि वो उनको याद रह जाएं। फ्रेंड्स, सेकंड टेक्निक में निमोनिक डिवाइसेस का यूज़ किया जाता है। ये डिवाइसेस भी मेमोरी को इन्हेंस करने और वोकेबलरी लर्न करने में हमारी काफ़ी हेल्प करती हैं। जैसे कि वर्ड डॉग, और डॉग का अब क्या मतलब है, इसको याद रखने के लिए हम बार बार डॉग की पिक्चर माइंड में लाएं, तो ये भी काफ़ी हेल्पफुल टेक्निक है। मींस अगर हमें किसी वर्ड का मतलब नहीं समझ आ रहा तो हम
اس سے ریلیٹڈ جو امیج ہے اس کو ویژولائز اپنے مائنڈ میں کر سکتے ہیں. تو اس طرح وہ اگر ہمیں ورڈ کا مطلب بھول بھی جائے تو وہ پکچر ہمارے مائنڈ میں آئے گی اور وہ ہمیں سینس بنا دے گی. فرینڈس اس کے علاوہ ہم بڑے بڑے ورڈز کو یاد رکھنے کے لیے ان کی شارٹ فارم بنا لیتے ہیں تاکہ وہ چیز ہمیں, وہ جو ورڈ ہے یا جو بڑا فریز ہے وہ ہمیں یاد رہے. جیسے نیشنل ایروناٹکس اینڈ اسپیس ایڈمنسٹریشن, یہ ایک امریکن بیس انسٹیٹیوشن ہے جس کو ہم ناسا بھی بولتے ہیں. تو ہم نے اس کو یاد رکھنے کے لیے ناسا بول دیا, ٹھیک ہے. اب ہمیں پورا اس کا نیم اگر نہیں بھی یاد ہوگا, ناسا سے ہم اس کی جو فارم ہے, مینس جو شارٹ فارم ہم نے بنائی ہے, اس کو ہم ایکسپینڈ کر لیں گے اور ہمیں یہ چیز یاد آ جائے گی. تھرڈ ٹیکنیک از کنٹیکسچوئل لرننگ. فرینڈس ریسرچز یہ سجیسٹ کرتی ہیں کہ ورڈز آپ کو تبھی اچھے سے یاد رہتے ہیں جب آپ ان کو کسی کنٹیکسٹ کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے یاد کریں. مینس اگر میں آپ کو کوئی انگلش ووکیبلری کا کوئی ورڈ بتا دوں اور اس کا مطلب بھی بتا دوں تو آپ کو وہ اتنا اچھے سے مائنڈ میں نہیں رہے گا. 2-3 دن 4 دن 5 دن بعد وہ آپ کے مائنڈ سے فیڈ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کو اس ورڈ کا کنٹیکسٹ پتہ ہے یا آپ کے سامنے اس کا کوئی بیک گراؤنڈ نالج ہے یا کسی اور بندے نے وہ ورڈ آپ سے بات چیت کرتے ہوئے یوز کیا ہوا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ ورڈ کس کنٹیکسٹ میں اس بندے نے یوز کیا تھا. سو اس طرح جو کنٹیکسچوئل لرننگ ہے نا, یہ چیزوں کو کافی میمورائز کرنے میں اور کافی انڈرسٹینڈ کرنے میں ہماری ہیلپ کرتی ہے. جیسے آپ ریسٹورینٹ میں جائیں اور ادھر ویٹر اور مینیجر آپس میں بات کر رہے ہوں اور وہ بار بار ورڈ ریسٹورینٹ بولیں تو وہ جو ورڈ ریسٹورینٹ ہے وہ آپ کو زیادہ اچھے سے یاد رہ جائے گا ڈیو ٹو کنٹیکسٹ. فرینڈس لاسٹ اینڈ فورتھ ٹیکنیک از لینگویج ایکسچینج. فرینڈس لینگویج ایکسچینج وہی ٹیکنیک ہے جو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اگر ہم نے انگلش سیکھنی ہے تو جو انگلش بولنے والے لوگ ہیں ہمیں ان کے ساتھ انٹریکشن کرنا ہوگا. سو اس انٹریکشن کی وجہ سے ہماری لینگویج کافی زیادہ امپروو ہو جائے گی. فرینڈس ٹیکنیکس کو تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں. ناؤ وی ول موو ٹورڈز 3 مین میتھڈز جن کو اڈاپٹ کرتے ہوئے ہم سیکنڈ لینگویج اچھے سے سیکھ سکتے ہیں. اور یہی وہ میتھڈز ہیں جن کے تھرو جو انسٹیٹیوشنز ہیں یا جو لینگویج کورسز کی اکیڈمیز ہیں وہ انہی میتھڈز کو اڈاپٹ کر کے بچے کو کوئی بھی لینگویج سکھاتے ہیں. سو فرسٹ از کمیونیکیٹیو اپروچ. فرینڈس اس میتھڈ میں کمیونیکیشن کے تھرو لینگویج سکھائی جاتی ہے. مطلب جو بھی لینگویج ہم سیکھنا چاہ رہے ہیں اس لینگویج میں ہم جب کمیونیکیشن کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو کچھ ٹائم بعد ایک تو ہماری فلوئنسی اچھی ہو جاتی ہے اور سیکنڈلی کہ جو ورڈز ہم یوز کر رہے ہیں اس میں بھی کافی ورائٹی آ جاتی ہے, مطلب ہماری ووکیبلری بھی اچھی ہو جاتی ہے. فرینڈس جیسے آپ نے دیکھا ہوگا آئلٹس کے ایگزام کی جب آپ پریپریشن کرتے ہیں تو آپ کو کسی ٹاپک پر بولنا ہوتا ہے کچھ منٹس تک, اور جیسا کہ ریئل ٹائم آئلٹس کے ایگزام میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے, ان کا پیپر پیٹرن ایسے ہے. تو آئلٹس کیونکہ لینگویج ٹیسٹ ہے اس لیے اس میں اچھا پرفارم کرنے کے لیے آپ کو پہلے سے پریکٹس کرنا ہوتی ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسا سنیریو بچوں کو دے دیا جاتا ہے, جیسے ایک اسٹوڈنٹ کو کسٹمر کا رول پلے کرنے کے لیے دیا جاتا ہے اور ایک بچہ جو ہے وہ شاپ کیپر کا رول پلے کرتا ہے, اور انہوں نے آپس میں کمیونیکیشن کرنی ہوتی ہے جس کا مقصد اور پرپز صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ کی لینگویج امپروو ہو جائے. فرینڈس سیکنڈ میتھڈ از ٹوٹل فزیکل رسپانس. فرینڈس فزیکل رسپانس سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اس میتھڈ میں کیا ہوگا. تو یہ میتھڈ بیسیکلی ہماری فزیکل ایکٹیویٹیز کو یوز کرتے ہوئے ہمیں لینگویج سکھاتا ہے. یہ میتھڈ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہم کسی چیز کو اپنے اکارڈنگ ٹیم کر لیتے ہیں, سدھا لیتے ہیں. جیسے سکولز میں بچوں کو انگلش لینگویج سکھانے کے لیے پہلے چھوٹے چھوٹے فریزز پر فزیکل رسپانس دینے کا بولا جاتا ہے, لائک کہ ٹیچر کہتا ہے سٹ ڈاؤن تو بچہ بیٹھ جاتا ہے, ایسے ہی کم ان, پلیز کیپ کوائٹ. اس طرح سلولی بچہ بیسک چیزیں سیکھ جاتا ہے, اور یہ سب کس وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے؟ فزیکل رسپانس کی وجہ سے. تھرڈ اینڈ لاسٹ از ٹاسک بیسڈ لرننگ. فرینڈس اس میتھڈ میں جو لرنر ہے اس کو کچھ ٹاسک دیے جاتے ہیں اور اس نے وہ ٹاسک اسی ٹارگیٹڈ لینگویج میں کرنے ہوتے ہیں, مطلب جو لینگویج اسٹوڈنٹ سیکھنے آیا ہے. جیسے اگر اسٹوڈنٹ انگلش سیکھنے آیا ہے تو اس کو کوئی ٹاسک دے دیا جاتا ہے, لائک انگلش میں کوئی چارٹ وغیرہ بنانے کا کہا جا سکتا ہے, وہ کسی بھی ٹاپک پر ہو سکتا ہے. اینڈ مور اوور انگلش میں انٹرویو دینے کا کہا جا سکتا ہے, انٹروڈکشن وغیرہ, انٹرویو وغیرہ, یا پھر کوئی شارٹ سا کوئی اسکٹ پرفارم کرنے کا کہا جا سکتا ہے. ان سب ٹاسک کا جو بیسیکلی پرپز ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ لینگویج کے ساتھ
اسٹوڈنٹ کا زیادہ سے زیادہ انٹریکشن کروایا جا سکے ڈفرینٹ میتھڈس اور ٹیکنیکس کو یوز کرتے ہوئے، تاکہ اسٹوڈنٹس ایز سون ایز پاسبل وہ لینگویج لرن کر سکے. سو فرینڈس، ہوپ سو آپ کو آج کا لیکچر اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. سی یو ان نیکسٹ ویڈیو. تھینکس فار واچنگ.